बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो मेरे प्यारे भाई, आज एक नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हो चुका हूँ। आज शौकीन दोस्तों के लिए एक शौकिया वीडियो भी है और एक छोटी सी लाट दिखा रहा हूँ जिसे प्योर साई और रूसी रेशियन मेरे प्यारे भाई ब्रीड कहते हैं। सारी माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई वाइट के अंदर है और सारी मोटी ताज़ी हैं। इसमें कोई आप चेक कर लेना कमज़ोर बकरी नहीं होगी। 20 बकरियां हैं और इनके साथ 21 नंबर पे बकरा है। अगर आप लाट लेना चाहते हैं लाट का रेट एक होगा, अगर 2 पाँच लेना चाहते हैं उनका रेट आपको ज़्यादा देंगे। और ये जिस ब्रीडर से क्रॉस हो चुके हैं वो मैंने ब्रीडर भी दिखाना है और ये कितने मंथ की गब्बन है और दांतों में क्या है, और अगर आप लेते हैं तो इनमें आपको क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा। आप वीडियो मेरे पर भी देखते हैं अधूरी, ना ही उसमें आप मालूमात लेते हैं और ना ही आपको कुछ सीखने को मिलता है। हमारा जो बकरियों का काम है ना वो दादा परदादा से मेरे पर भी अच्छे फार्मर से रब्ता करें, आपको अच्छा माल देंगे। और आप अपने पहले हमें शहर का नाम बताया करें, हम फिर आपको बताएंगे आपके इलाके में कौन सी बकरी कामयाब है और आपको कौन सी बकरी में फ़ायदा आएगा और कौन सी बकरी में फ़ायदा ज़्यादा आएगा और इनकी कौन सी वैक्सीन होती है और इनकी कौन सी खुराक होती है। अगर आप हमसे मशवरा लेकर फार्मिंग करेंगे तो 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। मैंने पहले बताया हमारा तो दादा परदादा से नहीं बकरियों में काम कारोबार है। अगर ये बकरियां आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या अगर आप मेरे दोस्त फार्म पे आना चाहते हैं तो राब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर मेरे प्यारे भाई दिए हुए हैं, तो आप जल्दी से इन नंबरों पर रब्ता करके आ जाएं। ये तो सैंपल के तौर पे 20 बकरियां दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्रे लेना चाहते हैं, आपने अगर खलील गोट फार्म पे आना है डेरा गाजी खान में, आपको 2 फ़ायदे लाजमी देखने को मिलेंगे। पहले नंबर मेरे प्यारे भी बकरे बकरियों क्वालिटी अच्छी होगी और दूसरा जैसा आप रेट सोच के आएंगे ना मेरे प्यारे भी आपको मैंने वैसा ही रेट देना है। वीडियो भाई कहना देखें, पहला लाइक करना है, दूसरा कमेंट में ये लाजमी लिख दे देना है आप ये हमारी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं। अगर ये मेरी वीडियो पसंद है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ताकि आपके शेयर से क्या होगा किसी दोस्त भाई का शौक पड़ता है बकरियां रखने का। ठीक है, अभी आपको दिखाता हूँ। और ये है माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई कैमरे की वीडियो, और ये मैंने आपको पहले बताया ये है 20 बकरियां और जो इनके साथ ब्रीडर है ना वो मैंने आपको ब्रीडर भी बाद में चेक करवा के देना है। ठीक है, क्योंकि आप दोस्त पूछते हैं ना खलील भाई आपने कौन से ब्रीडर से ये बकरियां क्रॉस करवाई हैं। इसमें मैंने पहले बताया कमजोर कोई नहीं है, सारी माशाल्लाह डबल हड्डी की बकरियां हैं। मसलन के तौर पे कम से कम 2 और 3 और कोई बकरी इसमें ऐसी है जो 4 बच्चे भी देती हैं। अच्छा, ये आज मैंने जो बकरियों की लाट छांटी करके निकाली है ना, 100 बकरी की लाट थी मेरे पास, उसमें से मैंने सिर्फ 20 बकरियां निकाली हैं। आज मैंने कहा नए जो दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं उनके लिए एक सस्ती सी ऑफर देता हूं और पैकेज बना के देता हूं जिससे आप फार्मिंग करें, घर बैठे लाख कमाएं। वैसे भी होता है घर में भेड़ बकरी पालना हमारे नबियों ने भी पाली है, आप भी घर में बकरियां पालें। पहले नंबर पे सुन्नत वाला काम है, दूसरे नंबर पे आपका फायदा है। और सारी माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई नौजवान बकरियां हैं, कोई पहले सुए की बकरी है और ज्यादा से ज्यादा जो है मेरे प्यारे भाई दूसरे सुए में जो है ना बच्चे देने के करीब हैं, क्योंकि एक दफा कोई सुआ दे चुके हैं, कोई अभी पहली बार बच्चे देने के लिए आनी है। और ये इसका पेट माशाल्लाह से आप देखें, ये साई बकरी से कहते हैं, प्योर साई टैडी बर्बरी। और ये मैं आपको इसका हवाना दिखा तैयार है, 10-15 दिन या 20 दिन निकालेगी बच्चे देने में। सिर्फ सैंपल के तौर पे आपको अलग अलग करके चेक करवा छोड़ दें। और ये देखें हमारे प्योर जिसे वाइट नुकरी गुलाबी टैडी कहते हैं ना, ये वो चीज़ है। और ये दांतों में भी 2 दांत है और पहले सुबह में प्रेग्नेंट बकरी है माशाल्लाह से। और मैं जो आज आपको चैलेंज और ये देखें माशाल्लाह से बिल्कुल खूबसूरत ये बच्चे भी देख लें बकरियां माशाल्लाह से। पहले नंबर पे आप इनकी जसामा देखे डबल हड्डी के, इन्हीं के मेरे प्यारे भी बकरे 2 मन 3 मन वजन करते हैं, जो इन्हीं के बच्चे होते हैं। ये वो माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई ब्रीड आपको दिखा रहा हूँ। और ये वाइट टैडी है और ये साई टैडी बकरी जिसे कहते हैं ना, ये वो है माशाल्लाह से। पेट आप एक एक करके चेक करते जाए। और मैं आप दोस्तों को मेरे प्यारे भाई एक चैलेंज दे के कह रहा हूँ, ठीक है, आप पाकिस्तान में क्या जितने भी गोट फार्मर हैं, जितनी भी मंडियां हैं, आप उधर का रेट चेक कर लें
اور میرے فارم کا ریٹ چیک کر لیں. اگر اس طرح کا کوئی بھی گوٹ فارم والا آپ کو پرائز دے گا تو یہ ساری کی ساری بکریاں میں نے آپ کو فری دینی ہے. اور کوئی بکری کمزور نہیں ہوگی, کوئی بیمار نہیں ہوگی, کوئی نقص والی نہیں ہوگی. ساری الحمدللہ سے میرے پیارے بھائی صاف ستھری اور اچھی چیزیں ہیں. میں نے پہلے بتایا 2 دانت ہیں اور زیادہ سے زیادہ 4 دانت ہیں. کوئی 1-2 بکری نکل آئے گی نہ 6 دانت, باقی ساری نوجوان ہیں. پہلے نمبر پہ ان کا فائدہ 3 فائدے آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. پہلے نمبر پہ یہ فائدہ ان کا بچے بھی زیادہ دیتی ہیں. دوسرے نمبر پہ ان کا یہ فائدہ ہے یہ دودھ بھی زیادہ دیتی ہیں. تیسرے نمبر پہ میرے پیارے ان کا یہ فائدہ ہے اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا اگر آپ کا گرمی کا علاقہ ہے یا اگر آپ دوستوں کا پہاڑی علاقہ ہے, یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی ٹیڈی بربری جو بکری ہوتی ہے نا پورے پاکستان میں ماشاءاللہ سے کامیاب بریڈ ہے. اور ادھر یہ دیکھیں یہ بچوں والی بکریاں بھی کھڑی ہوئی ہیں میرے پاس, ادھر بھی کچھ ہیں. اور ٹیڈی بکریاں کچھ ادھر ہیں, کچھ چرائی کے اوپر بھی لے کے گئے ہوئے ہیں. اور باقی مزید جو نا گبن بکریاں وہ دوسرے واڑے کے اندر کھڑی کی ہوئے ہیں. آپ آنے سے پہلے رابطہ کر لیں, کال کر لیں. تو انشاءاللہ یہ میری آفر جو نا صرف 1 دن کے لیے, آج کی میری اس آفر سے آپ نے فائدہ بھی اٹھانا ہے. اور ایسی لاٹیں ایسا ریٹ آپ کو بار بار نہیں ملے گا. یہ وہی بندہ خریداری کرے گا جو میرے پیارے بھائی خوش نصیب ہوگا. اگر آپ اس طرح کی لاٹ نہیں خریداری کرتے تو میرے پیارے بھائی آپ کبھی بھی جانور اچھا خریداری نہیں کرتے. 40-50 بکریاں لینے سے بہتر ہے آپ اس طرح کی 20 بکریاں پال لیں اچھی کوالٹی کی, ہوگی نا ان کے بچے ہی میں نے کہا 2 سے 3 من وزن کرتے ہیں اور اچھی چیز فارم پہ ٹھہرائیں گے تو میرے پیارے بھائی دوست یار وغیرہ بھی تعریف کریں گے کہ آپ نے ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی اچھی نسل کی بکریاں رکھی ہیں. اور میں ابھی ان کا جلدی سے ان کا ریٹ بتاؤں. ریٹ لاڑ کا ہوگا, اگر الگ الگ رہیں گے وہ ریٹ زیادہ پڑے گا. بریڈر لے کے بھائی بریڈر بھی ماں کو پہلے چیک کرو تو پھر ان کا ریٹ دیتا ہوں. ماشاءاللہ میرے پیارے بھائی ان کے ساتھ یہ ببر شیر بکرا جو کہ دانتوں میں 2 دانت ہے اور اسی بریڈر سے کرا دو. جب اس کے بچے آپ چیک کریں گے نا ماشاءاللہ یہ گلابی چیز کی پہچان ادھر سے ہوتی ہے. اچھا آتے ہیں میرے پیارے بھائی ان کے ریٹ کتنا, میں آپ کو حساب لگا کے نہ بتاتا ہوں. یہ 21 جنور آپ کو فائنل دیں گے صرف اور صرف 28,000 روپے کے حساب سے. اگر آپ دوست لاٹ لیں گے بکرا بھی یہ دیکھیں 70 سے 75,000 روپے والا بکرا, یہ بھی میں آپ کو لاٹ میں 28,000 روپے کا دے رہا ہوں. اچھا کوئی دوست کہتے ہیں خلیل بھائی آج آپ نے 28,000 روپے بکریوں کا ریٹ زیادہ بول دیا ہے. میرے پیارے بھائی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ بات میرے پیارے بھائی کوالٹی کے اوپر ہوتی ہے. اگر آپ میرے فارم پہ آ کے 20,000 روپے والی ٹیڈی بکری لینا چاہتے ہیں وہ بھی میں آپ کو دوں گا. اگر 15,000 روپے والی لینا چاہتے ہیں وہ بھی میرے پاس ہوتی ہے, 25 والی بھی ہوتی ہے, لیکن اس طرح کی کوالٹی نہیں ہوگی. اگر کوالٹی والے جانور لینے پیسے آپ نے میرے پیارے بھائی ایک بار لگانے تھے, بار بار آپ جانور نہیں خریدا کرتے. اچھے جانور سے آپ دوست انتخاب کر لیں, آپ کا فارم کامیاب بھی ہوگا اور اس میں آپ کو کافی سارا فائدہ ملے گا. اور میں نے پہلے بتایا کارگو جو نا پورے پاکستان میں ہو جائے گی. 500 روپے لیتے ہیں میرے پیارے بھائی فی جانور کارگو کا, اور یہ بھی آپ کو سہولت دیں گے. اکٹھے جو لار کا ریٹ نا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ 5 لاکھ میرے پیارے بھائی 88,000 روپے کی آپ کو پوری لاڑ دیں گے. اگر آپ 5,88,000 سے فارمنگ کرتے ہیں, اگر ان کا 4 سے 5 مہینے کا 6 ماہ کا بچہ بھی سیل کرنا چاہتے ہیں, کم سے کم بھی گوشت کے حساب سے آپ اس کے جو ہے نا میل بیچتے جائیں اور جو فیمیل بکری ہے نا وہ آپ فارمنگ کے لیے رکھتے جائیں. اور کم سے کم بھی آپ کو بتائے سیال کوٹ, گجرانوالا, پنڈی ہو گیا, لاہور ہو گیا, کراچی ہو گیا, آپ ادھر کی گوشت کی مارکیٹ کا ریٹ چیک کرنے جائیں, لیکن کم سے کم آپ کو 1,800 سے لے کر 2,000 روپے پر کے جی گوشت کا ریٹ دیں گے. اگر آپ بیچنا چاہتے ہو 25 سے 30,000 روپے کا اس کا 5 سے 6 ماہ کا بچہ سیل ہوتا ہے. ڈبل ہڈی کے انہی کے بکرے بنتے ہیں. اچھا ڈبل ہڈی کے میرے پیارے بھائی انہی کے جو نا ماشاءاللہ بچے بنتے ہیں. یہ اس میں فائدے 2-2, 3-3 جب بچے دینا, اگر آپ کو گوشت کی ضرورت ہے آپ کا گھر کا گوشت بھی ہو جائے گا. یہ میرے پیارے بھائی ان بکریوں میں فائدہ ہے. ہر ویڈیو میں کہتا ہوں باہر پردیس ملک جاتے ہیں 10 لاکھ لگاتے ہیں, 12 لاکھ لگاتے ہیں, اس سے بھائی میرے بہتر ہے گھر بیٹھے اپنا ایک کاروبار کر لیں. اس میں آپ کو کافی سارا فائدہ. 5 لاکھ لگاتے ہیں اللہ کے حکم سے, جیسے یہ ابھی 2.5 مہینے کی گبن ہے, کوئی 3 مہینے کی ہے, اور اس میں جو چند ایسی بکریاں تیار بھی ہیں. اگر آپ یہ 20 بکریاں 2-2, 3-3 بچے بھی دینا شروع کر دیں آپ کا 60 ان کا ماشاءاللہ سے 3-3.5 ماہ کے بعد بچے ہوں گے. اور یہ ان میں ماشاءاللہ سے میرے پیارے بھائی آپ کو فائدہ ان میں کافی زیادہ دیکھنے کو ملے گا. اور ایک ایک بکری کا جو ان کا زندہ لائی ویٹ ہے میرے پیارے بھائی 30 kg سے لے کر 35 kg ان کا زندہ لائی ویٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ بکری کا ریٹ ہے. بکرے کا جو وزن ہے نا وہ تھوڑا سا ان سے زیادہ ہے. تو ابھی میں ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں میرے پیارے بھائی. اوکے, اللہ حافظ.
آپ بکریاں میں نے پہلے بتایا خریداری کریں نہ کریں واقعی مرضی، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑ جائے۔ اپنے بھائی کو دی اجازت، اوکے اللہ حافظ۔